भारत में बीजेपी के सत्ता संभालने के बाद पिछले 6 सालों में मुल्क के हालात कैसे बने हैं ये तो करोड़ों लोगों पे अभी रोशन हो गया है। वैसे मरकजी काबीना की जानिब से अगस्त के अवाखिर में एक नई तालीमी पॉलिसी को मंजूरी दे दी गई है जो कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 कहलाई जाने लगी है। किसी भी मुल्क की तरक्की में तालीमी निज़ाम की पॉलिसी की बड़ी अहमियत होती है। जिस किस्म की तालीमी पॉलिसी मुल्क में नाफिज की जाती है उसी अंदाज में मुल्क तरक्की के रास्ते पर गामजन होता है। वैसे मुल्क की आज़ादी के बाद जिस तालीमी निज़ाम को मुल्क में राइज किया गया था उसके खातिर ख्वाह नतायज सामने नहीं आ सके, ऐसा माहौल सामने आया है। लिहाजा मुख्तलिफ वक्तों में तालीमी पॉलिसियाँ बदलती रहीं और 1986 में जो तालीमी पॉलिसी बनाई गई थी उसमें 1992 में कुछ तरमीमात के साथ मुल्क में उसे राइज किया गया। लेकिन 2014 में बीजेपी हुकूमत बरसर इख्तियार आने के बाद एक नया तालीमी निज़ाम मुल्क में नाफिज करने मनसूबाबंद कोशिश का आगाज़ कर चुकी है कि कस्तूरी रंगन की सदारत में एक तालीमी कमेटी कौमी तालीमी पॉलिसी बनाने के लिए तश्कील दी गई थी। उस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट 2018 में ही हुकूमत को पेश कर दी। बीजेपी के दोबारा इख्तियार आने के बाद इस तालीमी पॉलिसी को अब मुल्क में नाफिज करने का ऐलान किया गया है। इसके बहुत से पहलू पर गौर करने के बाद ये बात वाज़ेह हुई है कि इस पॉलिसी के निफाज से ख़ास तौर पर अक़लियतों यानी मुसलमानों के लिए नए तालीमी मसाइल पैदा होने की तवक्को हो गई है। लिहाजा शहर हैदराबाद की मशहूर जामियतुल मोमिनात मुगलपुरा हैदराबाद में इस ज़िमन में एक इजलास तलब किया गया जिसमें बहुत सारे अहले इल्म और दानिशवर हजरात इस तालीमी पॉलिसी के ज़िमन में अपने ठोस तजावीज़ पेश किए हैं ताकि हुकूमत हिंद से नुमाइंदगी की जा सके। दाइयान इजलास का ये एहसास रहा है कि आज इस इजलास में पूरी तालीमी पॉलिसी पर गौर व खौस करने से बेहतर इसमें जो खदशात लाहक हैं उस पर गुफ्तगू की जानी चाहिए और एक नया लाए अमल तरतीब दिया जाना चाहिए। उस इजलास में बहुत सारे पॉइंट्स को सामने लाया गया। बताया गया है कि इस तालीमी पॉलिसी में उर्दू के ताल्लुक से कोई वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार नहीं किया गया है। इब्तिदाई तालीम मादरी ज़ुबान में देने की बात तो की गई है लेकिन मरकज़ी वज़रा ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये नहीं कहा कि उर्दू में भी तमाम तालीमी मवाद फराहम किया जाएगा। इसलिए रियासती हुकूमत से नुमाइंदगी की जानी चाहिए कि हमारी रियासत में मुसलमान 14% हैं और उर्दू हर सतह पर बोली जाती है, इसलिए 5वीं और 8वीं जमात तक उर्दू ज़रिए तालीम के इंतजाम किए जाने चाहिए। इस इजलास का ये एहसास भी रहा है कि इस पूरी तालीमी पॉलिसी में अरबी ज़बान का कोई जिक्र नहीं किया गया, जबकि कोरियाई, जापानी, जर्मनी वगैरह जैसी ख़ास ज़बानों को फ़रोग़ देने की बात की गई है। अरबी से ये एक किस्म का तासुब है, लिहाजा कौमी तालीमी पॉलिसी के बैरूनी ज़बानों की फहरिस्त में अरबी को भी शामिल किया जाना चाहिए। इस तालीमी पॉलिसी में मुल्क के सेक्युलर रिवायत का लिहाज नहीं रखा गया और जो इस्तिलाहें इस्तेमाल की गई हैं वो एक मखसूस मजहब और तहजीब की तर्जुमानी करती हैं। लिहाजा दस्तूर हिंद में दर्ज सेक्युलर लफ्ज़ का ज़्यादा इस्तेमाल किया जाना चाहिए। इस कौमी तालीमी पॉलिसी में एक मखसूस मजहबी किताब को पढ़ाने की बात भी की गई है जिसके तहत यह मुतालबा होना ज़रूरी है कि बच्चों को तमाम मज़ाहिब की मुक़द्दस मजहबी किताबें पढ़ाई जानी चाहिए जिनमें कुरान मजीद, बाइबल और गुरु ग्रंथ साहब वगैरह शामिल रहे। इस इजलास का शदीद एहसास ये भी रहा है कि इस तालीमी पॉलिसी में मुसलमानों के लिए 1000 साल तारीख का कोई जिक्र नहीं किया गया है, जबकि मुस्लिम हुक्मरानों ने हिंदुस्तान पर अपने तवील दौरे हुक्मरानी से मुल्क को सियासी तौर पर मुत्तहिद किया था और मजहबी रवादारी को बाकी रखा था। लिहाजा इस इजलास का ये मुतालबा भी रहा है कि तारीख की किताबों में मुसलमानों के दौरे हुकूमत जैसे ओहदे वस्ता का दौर कहते हैं वो भी शामिल किया जाए। इस खास इजलास में शामिल होने वाले अफराद की तफसील कुछ इस तरह से रही। डॉक्टर मुफ्ती हाफिज मोहम्मद मस्तान अली कादरी, डॉक्टर हाफिज मोहम्मद साबिर पाशा कादरी, मौलाना सादिक मोहिउद्दीन, मौलाना सैयद शाह दुर्वेश मोहिउद्दीन, मौलाना सैयद शाह तनवीरी पाशा कादरी, प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद फसीउद्दीन कुरैशी, प्रोफेसर सैयद मोहम्मद तनवीरुद्दीन खुदानुमाई, मौलाना इरफानुल्लाह शाह नूरी, डॉक्टर इस्लामुद्दीन मुजाहिद, मौलाना मुफ्ती अब्दुल मुगनी मुजाहिरी, प्रोफेसर डॉक्टर सिराजुर रहमान, प्रोफेसर डॉक्टर जुल्फ़िकार मोहिउद्दीन, मौलाना हामिद मोहम्मद खान, मौलवी वहीद अहमद एडवोकेट, मोहम्मद फ़ारूक अली खान एडवोकेट, अलहाज मोहम्मद मोइज़ बाबू चौधरी, डॉक्टर सैयद यूसुफ उद्दीन बगदादी, डॉक्टर मुफ्ती अब्दुल वासे अहमद सूफ़ी, अलहाज रशीद अब्दुल रज़्ज़ाक़ मैमन, मुफ्ती अब्दुल रहीम कादरी और मौलाना सलाहुद्दीन कादरी। जामियतुल मोमिनात मुगलपुरा हैदराबाद की जानिब से आज नई कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 पर गौर व फिक्र करने के लिए शहर के दानिशवरान का एक नुमाइंदा इजलास मुनक्किद हुआ।
اس اجلاس کو منعقد کرنے کی غرض و غایت یہ ہے کہ موجودہ مرکزی حکومت نے جس قومی تعلیمی پالیسی کا اعلان کیا ہے، اس کے بعد نکات سے اقلیتوں اور بالخصوص مسلمانوں کے لیے بہت سے نئے تعلیمی مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ لہٰذا یہ بات محسوس کی گئی ہے کہ کسی ایک جماعت یا کسی ایک مسلک کے بجائے تمام دانشوران ملت کو مدعو کر کے اس پر غور و فکر کیا جائے اور یہاں جو تجاویز آئیں اسے مرکزی حکومت اور ریاستی حکومت کو پیش کی جائے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ یہ جو قومی تعلیمی پالیسی آئی ہے، اس کا ایک گورنمنٹ نے ڈاکومنٹ جاری کیا ہے جو 60 صفحات پر مشتمل ہے اور پوری تعلیمی پالیسی 485 صفحات پر ہے۔ اس تعلیمی پالیسی کے دیگر نکات پر ہمیں کچھ کہنے سے پہلے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس پالیسی کے اندر سب سے اہم بات جو کہی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ مادری زبان تعلیم ہوگا بچوں کے لیے، مادری زبان میں تعلیم دی جا سکے گی 5ویں جماعت تک، لیکن خاص طور پر یہاں پر اردو کا لفظ استعمال نہیں کیا گیا۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ پوری وضاحت کے ساتھ اس بات کا اعلان کیا جائے کہ جو بچے اردو میں تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں مادری زبان میں ان کو اردو ذریعے تعلیم کا حکومت خود انتظام کرے، ان کے لیے ٹیچرز کا انتظام کرے، ان کے لیے کتابوں کا انتظام کرے اور فنڈز کا انتظام کرے۔ دوسری بات اس تعلیمی پالیسی کے اندر یہ بیان کی گئی ہے کہ عربی جو ایک بین الاقوامی زبان ہے اس کا کوئی تذکرہ نہیں کیا گیا ہے۔ اگر عربی ختم ہو جاتی ہے ہندوستان سے تو لازمی چیز ہے کہ ہمارے جو تعلقات ہیں عربوں سے صدیوں قدیم، ان تعلقات میں بھی جو ہے نا فرق پڑ سکتا ہے، اور یہاں جو دینی مدارس چل رہے ہیں وہ ان کے مستقبل بھی جو ہے نا اس سے جو ہے سو تاریک ہو سکتا ہے۔ لہٰذا ہم یہ چاہتے ہیں کہ عربی زبان کو بھی جو بیرون زبانیں شامل کی گئی اس میں عربی زبان کو بھی شامل کیا جائے۔ تیسری بات یہاں پر یہ کہی جا رہی ہے کہ ایک مذہبی کتاب کو پڑھنے کی بات کی جا رہی ہے، ایک خاص مذہبی کتاب کو۔ ہم اس کے مخالف نہیں ہیں، لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہندوستان میں کئی مذاہب ہیں اور کئی مذاہب کے ماننے والے موجود ہیں، ان کی اپنی مذہبی کتابیں موجود ہیں، لہٰذا ان تمام مذہبی کتابوں کو بھی شامل نصاب کیا جائے، کیونکہ جب یہ کہا جاتا ہے کہ ہر مذہب اچھی بات کی تعلیم دیتا ہے تو ہر مذہبی کتاب میں اچھی باتیں بیان کی گئی ہے، لہٰذا ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ مذہبی کتابیں بھی اس میں شامل کی جائے۔ تیسری بات ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ سنسکرت کو بہت زیادہ بڑھاوا دیا جا رہا ہے۔ ہم سنسکرت کے مخالف نہیں ہیں، لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ دوسری جو ہندوستانی زبانیں ہیں، دستور ہند میں جو 8 شیڈول میں جو بات کی گئی دستوری زبانوں کی، ان کے فروغ کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ اور ایک اہم بات یہ ہے کہ ہندوستان میں مسلمانوں کا جو دور رہا وہ 800 سال سے زیادہ کا دور رہا ہے، اور یہی وہ دور ہے جب کہ ہندوستان اس دور میں سیاسی طور پر متحد رہا ہے، اور ہندوستان میں مسلم حکمرانوں نے جو کچھ بھی کارنامے انجام دیے ہیں وہ ہمارے سامنے موجود ہے۔ مذہبی رواداری یہاں پر رہی اس دور کے اندر، تمام لوگوں کے ساتھ انصاف ہوتا رہا، لہٰذا ہم کو بڑا افسوس ہے کہ موجودہ تعلیمی پالیسی کے اندر جو میڈیول پیریڈ ہے ہسٹری کا، جس کو عہد وسطیٰ کا دور کہتے ہیں، وہ نکال دیا گیا پوری طریقے سے۔ ایک اینشنٹ ہسٹری پڑھائی جا رہی ہے اور دوسری ماڈرن ہسٹری پڑھائی جا رہی ہے۔ انگریزوں کو آپ پڑھا رہے ہیں اور ان کی اصلاحات پر غور و فکر ہو رہا ہے، لیکن مسلمانوں نے تہذیب، تمدن، زبان پر جو جو خدمات انجام دی ہے اس کا کوئی تذکرہ ہماری جو ہے نا اس تعلیمی پالیسی کے اندر نہیں پایا جاتا ہے۔ پھر ایک آخری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ آرٹ کے نام پر کچھ ایسی چیزوں کو رواج دینا چاہتے ہیں جس سے جو ہے نا ہم کو خدشہ ہے۔ مثلا یوگا کی تعلیم آپ رکھ رہے ہیں، یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ اس سے صحت ضروری ہے۔ آپ اگر یوگا کو رکھتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو وہ اس کے اندر اشلوک جو پڑھے جاتے ہیں اس سے بہرحال ہمارے عقیدے پر اثر پڑتا ہے۔ دوسری بات سوریہ نمسکار کی جا رہی ہے تو یہ بھی ہمارے عقیدے پر اثر پڑتا ہے اس کا، تو لہٰذا مسلمان اپنے ملک سے محبت کرتے ہیں، اور جب کبھی بھی مصیبت آئی اس سے پہلے بھی یا آگے بھی کبھی آئے گی تو یقیناً یہاں کی اقلیتیں اور مسلمان برابر اس ملک کی یکجہتی کو باقی رکھیں گے۔ لیکن ہم یہ چاہیں گے کہ یہاں کے تعلیمی نصاب کو جو رائج کیا جا رہا ہے، یہ جو ہے نا جو خدشے ہو رہے ہیں ان خدشوں کو دور کیا جائے۔ اور آخری بات یہ ہے کہ ہندوستان ایک سیکولر ملک ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ پورے 400 صفحات میں سیکولرزم کا جو ہے نا آپ کو ٹرمینالوجی یا اس کی اصطلاح کہیں پر نظر نہیں آتی ہے۔ بات کی گئی ہے بھارتیہ سنسکرت کی، بات کی گئی ہے بھارتیہ کلچر کی، بات کی گئی ہے وہ الفاظ جو ٹیکسلا میں اور آپ کے نالندہ دور میں استعمال کیے جاتے تھے اس کو استعمال کیا گیا، جبکہ ہندوستان ایک سیکولر ملک ہے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو بھی پالیسی بنے وہ سیکولرزم کی بنیاد پر ہو۔ اگر آپ اس ملک کو سیکولرزم سے ہٹا دیں گے تو پھر نئے نئے مسائل اس کے اندر پیدا ہوں گے، لہٰذا ہم حکومت سے خواہش کرتے ہیں کہ وہ دوبارہ غور و فکر کرے، اور وزیر اعظم نے خود اس بات کا اعلان کیا ہے وائس چانسلر گورنرز کی کانفرنس میں
کہ وہ جو ہے نا تعلیمی پالیسی کے معاملے میں عوام کی رائے کو لینے تیار ہے، ان کے اعتراضات کو سننے تیار ہے. ہم امید کرتے ہیں